अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, आज हम आपको यूरोप के एक ऐसे मुस्लिम ममालिक की सैर करवाने लेकर जा रहे हैं जिसे कंट्री ऑफ बेंगर्स भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको हर जगह बेंगर्स देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ये मुल्क दुनिया के छोटे ममालिकों में आता है जिसका 70% हिस्सा पहाड़ों से घिरा हुआ है। प्यारे व्यूवर्स, इसी वजह से ये मुल्क बहुत खूबसूरत तरीन है। इस मुल्क को यूरोप का गरीब कंट्री भी कहा जाता है, पर लोग इस मुल्क में आपको हंसते हुए नज़र आएंगे। नाज़रीन गिरामी, आपने मदर टेरेसा का नाम तो सुना होगा। जी हाँ, वो भी इसी मुल्क में रहती थी। इस मुल्क में एक ऐसा शहर भी है जहाँ पर एक भी रेड लाइट मौजूद नहीं है और ना ही आपको स्पीड ब्रेकर्स नज़र आएंगे। नाज़रीन, इसके अलावा आप सोच रहे होंगे कि ये मुल्क कौन सा है। ये मुल्क है यूरोप का खूबसूरत तरीन मुल्क अल्बानिया। तो मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्बानिया के हवाले से बहुत ही दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे जो शायद ही आप लोगों ने पहले कभी सुने होंगे। मैं वीडियो का आगाज़ इस उम्मीद से करता हूँ कि आपने हमारा चैनल एक्सप्लोर वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलिए अब वीडियो का बाकायदा से आगाज़ करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बता दें, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ अल्बानिया है। बात करें अगर इस मुल्क की कुल आबादी की तो वो 28 लाख के करीब है, जो दुनिया के 136वें नंबर पर आता है। प्यारे व्यूवर्स, अल्बानिया मुल्क का कुल रकबा तकरीबन 2,87,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया में 145वें नंबर में शुमार होता है। अल्बानी इस मुल्क की ऑफिशियल ज़ुबान है, जो मुल्क में तकरीबन 98% आबादी मुल्क की बोलती है। मुल्क के अगर बॉर्डर की बात करें तो साउथ और साउथ ईस्ट में ग्रीस, ईस्ट में मकदूनिया, नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट में सर्बिया वाक़िया है। नाज़रीन गिरामी, इस मुल्क की करेंसी अल्बानिया लीक है, जो पाकिस्तानी 3 रुपयों के बराबर होती है, जबकि इंडियन 0.87 रुपये के बराबर होती है। नाज़रीन गिरामी, रात को यहाँ पर आपको लोग सड़कों पर पैदल नज़र आएंगे, क्योंकि यहाँ के लोग खाना खाने के बाद घूमते लाजमी हैं। अल्बानिया मुल्क में आपको हर घर कलरफुल नज़र आएगा। इसकी वजह यह है कि यहाँ के लोगों का मानना है कि अगर आपने अपने घर को अच्छे से कवर किया है तो आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी है। इसके अलावा इनका मानना ये भी है कि इससे आपके घर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती। नाज़रीन, कहते हैं कि अल्बानिया मुल्क के लोग बहुत ही नरम तरीन दिल के होते हैं। अगर कोई शख्स परेशान हो तो 10 लोग उसकी मदद करने के लिए आ जाते हैं। दोस्तों, आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि मदर टेरेसा भी इसी मुल्क से बिलोंग करती थीं और शायद इसी वजह से इनके कल्चर में नरम दिली पाई जाती है। दोस्तों, अल्बानिया मुल्क में कई ऐसी चीज़ें भी मौजूद हैं जो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर सकती हैं। जैसे नाज़रीन, हम किसी चीज़ के यस का इशारा सर हिलाकर करते हैं, वैसे ही इस मुल्क में उसे नो माना जाता है। जैसे हम नाज़रीन नो इशारे में कहते हैं, वैसे यहाँ के लोग उसको यस मानते हैं। इसलिए प्यारे व्यूवर्स, कहा जाता है आप अगर इस मुल्क में जाएं तो बहुत सी चीज़ों को लेकर आप कंफ्यूज हो सकते हैं। दोस्तों, अल्बानिया मुल्क को बेंगर्स का मुल्क भी कहा जाता है। आपको इस मुल्क में बेंगर सबसे ज़्यादा नज़र आएंगे, जो पूरे मुल्क में तकरीबन 2 लाख के करीब हैं। ये बेंगर आम तौर पर सड़कों पर नज़र आते हैं, लेकिन अल्बानिया मुल्क में सड़कों, स्कूलों के पास हर शहर में आपको बेंगर नज़र आएंगे। लेकिन मोहतरम नाज़रीन, आप ये भी सोच रहे होंगे कि इसके पीछे आखिर वजह क्या है। वर्ल्ड वार 2 में यहाँ पर हमला हुआ तो उस वक़्त की गवर्नमेंट ने अपने मुल्क को बचाने के लिए यहाँ पर हर जगह बंकर्स बनाए, लेकिन आज के दौर में ये बंकर्स बिल्कुल खाली हैं और अब ये जहरीले सांपों का घर बन चुके हैं। इस मुल्क के लोग खेती बाड़ी बहुत ही ज़्यादा करते हैं, इसलिए इस मुल्क में अनाज की कमी नहीं होती। अल्बानिया मुल्क एक मुस्लिम कंट्री है, जहाँ की नाज़रीन अगर पॉपुलेशन की बात की जाए तो मुल्क में 60% लोग मुसलमान, 35% लोग क्रिश्चियन। अल्बानिया मुल्क के लोगों को तरह तरह के शूज़
پہننا بہت ہی زیادہ پسند ہوتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی جان کر حیرانی ہوگی کہ یہ لوگ ہر کلر کا شوز یہاں پر پہننا پسند کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا ماننا ہے کہ کلرفل شوز ہی پہننے سے انسان خوش دکھتا ہے۔ یہاں کے لوگوں کا کھانا پینا بہت ہی پسند ہے، اس لیے آپ اگر فوڈ لورز ہیں تو اس ملک میں آپ کو بہت ہی مزیدار قسم کے کھانے ملیں گے، جس میں ناظرین سب سے فیمس کھانا تیو خوسی البانی فوڈ ہے، جو لیمب کے گوشت اور چاولوں سے تیار کیا جاتا ہے۔ بورک ایک میٹ پیسٹری ہے جس کو گوشت، پالک اور مزیدار مسالوں سے تیار کیا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگوں کو میٹھا کھانا بہت ہی زیادہ پسند ہوتا ہے۔ جیسے دوستو انڈیا اور پاکستان کے لوگ میٹھا کھاتے ہیں، یہاں کے لوگ شاید ان سے بھی زیادہ میٹھا کھانا پسند کرتے ہیں۔ محترم ویورز، آپ کو البانیہ ملک میں سویٹ ڈشز کی بہت ہی زیادہ ورائٹی دیکھنے کو ملے گی، جن میں سب سے فیمس شکر پارے ہیں۔ ناظرین گرامی، البانیہ ملک کے کیپٹل سٹی کا نام ترانا شہر ہے، جو ملک کا سب سے بڑا شہر اور دارالحکومت شہر بھی مانا جاتا ہے۔ یہ یورپ کا واحد ملک ہے جہاں پر آپ کو ایک بھی میکڈونلڈز نظر نہیں آئے گا۔ ترانا سٹی بہت ہی صاف ستھرا اور خوبصورت شہر ہے۔ کہنے کو تو دوستو یہ ایک مسلم کنٹری ہے، لیکن شراب آپ کو یہاں پر جگہ جگہ نظر آئے گی۔ لباس کے لحاظ سے بھی آپ کو یہ ملک مسلم کنٹری نہیں لگے گا۔ اس شہر کی فیمس پلیسز ترانا کیسل، ٹنیس، برج نماز گاہ مسجد ہیں۔ دوستو اگر ہم البانیہ ملک کے تاریخ پر نظر ڈالیں تو 2 سے 4 صدی تک یہ علاقہ رومن امپائر کے قبضے پر تھا۔ 9ویں صدی عیسوی میں یہ ملک بلغاریہ کا حصہ بن گیا۔ 15ویں صدی عیسوی میں سلطنت عثمانیہ نے البانیہ کو فتح کیا اور اس ملک میں اسلام آنے کا سلسلہ جاری ہو گیا۔ 1912 تک یہ ملک سلطنت عثمانیہ کا حصہ رہا۔ پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے بعد اس ملک کے حصے ہو گئے، جس میں سے کچھ حصہ موٹی گیروں کے پاس چلا گیا اور کچھ یونان کے حصے میں آ گیا۔ دوستو آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اسلامی ملک ہونے کے باوجود یہاں پر شراب اور فحاشی کیوں عام ہے۔ 1941 صدی عیسوی میں یہاں کا وزیر اعظم انور کھوکسا تھا، جس نے اس ملک پر ہر طرح کی پابندی لگا دی تھی۔ چرچ، مسجدیں سب کچھ جلا دیا تاکہ ناظرین گرامی مذہب کو کوئی بھی فالو نہ کر سکے، اور ناظرین یہ ملک دنیا کا پہلا ایتھسٹ کنٹری بن گیا۔ کنٹری کا مطلب کسی بھی مذہبوں کو نہ ماننے والا۔ یہ پابندی ملک میں 50 سال تک رہی، جو 1992 میں ختم ہوئی۔ ایک پوری نسل مذہب سے دور رہی، جس کی وجہ سے دوبارہ اسلام آنے کے باوجود لوگ پوری طرح اسلام کو فالو نہیں کرتے۔ ناظرین گرامی، شراب، سور کا گوشت آپ کو اس ملک میں عام نظر آئے گا۔ محترم ناظرین، سب سے زیادہ بغیر مذہب کے لوگ اسی ملک میں رہتے ہیں۔ البانیہ ملک کو ایک زمانے میں سب سے زیادہ غریب ملک مانا جاتا تھا، لیکن آج اس ملک کو امیر ملکوں میں شمار کر لیا گیا ہے۔ IT انڈسٹری اور کھیتی باڑی اس ملک کی اکانومی کو سہارا دیتی ہے۔ اس ملک نے IT انڈسٹری سے ہی اپنے آپ کو غربت سے نکالا ہے۔ آج اسی وجہ سے یہ ملک یورپ کے امیر ملکوں میں مانا جاتا ہے۔ پیارے ویورز، البانیہ ملک کا نیشنل اینیمل ایگل ہے۔ اسی وجہ سے ناظرین کرامی آپ کو اس ملک کے جھنڈے پر ایگل بنا ہوا نظر آئے گا۔ البانیہ ملک میں ایک عجیب سی چیز ہے کہ یہاں کے لوگ اور حکومت کو سڑکیں بالکل بھی پسند نہیں آتی۔ جی ہاں، یہاں پر ہر سال سڑکیں بدلتی رہتی ہیں، جسے دیکھ کر خود گوگل میپ بھی کنفیوز ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے گوگل میپ بھی غلط راستہ بتاتا ہے۔ اچھی چیز کے ساتھ ساتھ اس ملک کے ساتھ ایک بری چیز بھی جڑی ہوئی ہے، وہ ہے اس ملک کی کرپشن۔ جی ہاں دوستو، اس ملک کو سب سے زیادہ کرپشن رکھنے والی ملک کی فہرست میں رکھا گیا ہے۔ آپ کو سن کر یہ حیرانی ہوگی کہ پولیس اس کرپشن میں سب سے زیادہ اس ملک میں آگے ہے۔ یہاں پر پولیس آپ کو ہمیشہ فائن کرتی رہتی ہے،
حالانکہ البانیہ ملک کے لوگ بھی کسی حد تک اس کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ یہاں کے لوگ ڈرائیونگ کے قانون کی پابندی بالکل بھی نہیں کرتے۔ پورے ملک میں ٹریفک کا بہترین نظام موجود ہے۔ ملک میں 4 ایئرپورٹ اور ریلوے اسٹیشن بھی موجود ہیں۔ اس ملک میں سڑکیں آپ کو ورلڈ کلاس لیول کی نظر آئیں گی۔ ناظرین گرامی، البانیہ ملک میں ایک ایسا شہر بھی موجود ہے جہاں پر آپ کو ایک بھی ٹریفک سگنل دیکھنے کو نہیں ملے گا، جس کا نام ناظرین سکوترا سٹی ہے۔ محترم ویورز، آپ کو میں بتاتا چلوں، اس کے علاوہ سیر کرنے کے لیے یہ ملک بہت ہی اچھا اور سستا ترین ملک ہے۔ کرنسی ریٹ بھی اس کا زیادہ ہائی نہیں ہے۔ اگر ہم اس ملک کے ویزے کی بات کریں تو پاکستان میں البانیہ ملک کی کوئی بھی ایمبیسی موجود نہیں ہے، لیکن آپ استنبول ایمبیسی سے ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ملک ای ویزا آفر کرتا ہے، جس میں 90 ڈیز کا ویزا ایشو کیا جاتا ہے۔ اس میں آپ کو 1 سال کی بینک سٹیٹمنٹ اور ہوٹل ریزرویشن، فلائٹ ٹکٹ، 6 منتھ آف ویلیڈیٹی پاسپورٹ کے ساتھ، اور ناظرین گرامی $100 پر ڈے کے حساب سے آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ ناظرین، اگر آپ یورپ جانے کا پلان کر رہے ہیں تو البانیہ ملک کے بارے میں ضرور سوچئے گا۔ تو پیارے ویورز، یہ تھی البانیہ ملک کی بہت ہی دلچسپ اور حقائق۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ ہمارے یوٹیوب چینل ایکسپلور ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی دوسرے سفر میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔